बानी के अस्पताल मुंतकिली के मामले पर तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी। अदालत उज़्मा से 18 अगस्त के हुक्म की मुबैना खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई और बानी को फौरी तौर पर शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करने की इस्तदा। तौहीन अदालत के मुर्तकिब अफराद को शो कॉज नोटिस जारी करके ज़ाती हाजिरी का हुक्म दिया जाए और उन्हें कानून के मुताबिक सजा दी जाए। दरख्वास्त का मतन बानी पीटीआई को 20 और 21 अगस्त के दरमियानी शब तिबी मुआयने और इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया। आंखों के मुआयने में शिफा अस्पताल के 2 माहिरीन ने हिस्सा लिया। पेम्स के मुतालिका माहिरीन ने दीगर तिबी मुआयना किया। पेम्स के डॉक्टर्स पर मुश्तमिल मेडिकल बोर्ड ने तिब्बी फिटनेस रिपोर्ट को हतमी शक्ल दी। मरीज की राजदारी और सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के पेश नज़र तिब्बी रिपोर्ट कॉन्फिडेंशियल मंदरजात जाहिर नहीं किए गए। पेम्स अस्पताल इंतजामिया ने बानी के इलाज से मुतालिक एलामिया जारी कर दिया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से मलाइशियन हम मज़हब की सैफुद्दीन से इस्लामाबाद में 1-on-1 मुलाकात। दोनों ममालिक के वज़राए दाखिला के दरमियान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात। दोनों वज़ारत दाखिला में ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप का क़याम का फैसला। इंसदाद दहशतगर्दी, इंसदाद मुनशियात और इंसानी स्मगलिंग के खिलाफ मुश्तरका हिकमत अमली को मुअस्सर बनाने और इंटेलिजेंस शेयरिंग पर इत्तेफाक। दो तरफा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के अज़्म का वादा। पाकिस्तान का आला सतह का वफ़द जल्द मलाइशिया का दौरा करेगा। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में मजीद इजाफा। पेट्रोल ₹3.81, हाई स्पीड डीजल ₹3.59 फी लीटर महंगा। पेट्रोल की नई कीमत ₹341.59 और हाई स्पीड डीजल की कीमत ₹368.29 मुकर्रर। इत्तलाक 24 अगस्त तक होगा। ईरान के पास पैसा नहीं, बहरिया और फजाइया नहीं। वो अपने फौजियों और पुलिस एहलकारों को तनख्वाह अदा नहीं कर रहा। अफरात ज़र 350% तक पहुंच चुका। सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा। जॉइंट बेस एंड्रीज पर गुफ्तगू में कहा कि ईरान सही मुआहिदा करने के लिए तैयार नहीं, लेकिन इख्तलाफात बरकरार रखने के बावजूद मुआहिदा करना चाहता है। अब सिर्फ देखेंगे कि वहाँ क्या होता है। बावर करा है कि अमेरिका को पूरे खित्ते पर कंट्रोल हासिल है, जिसमें आबनाए हुर्मुज़ के साथ साथ उससे मुत्तसिल ज़मीनी इलाका भी शामिल है। 14 साल पहले ईरान पर लगाई गई तारीख की सबसे तबाहकुन पाबंदियां नाकाम हो गईं। 8 साल पहले ज़्यादा से ज़्यादा दबाव की पॉलिसी में दुश्मन को शिकस्त का सामना रहा। 5 माह पहले गैर मशरूत हथियार डालने की शर्त भी नाकाम हुई। वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची का 2 टोक पैगाम। आज ईरान पर मुआशी सतह पर अब तक का सबसे कारी वार किया गया। इस इक़दाम को भी नाकाम होना तय है। अब्बास इराक़ची ने अमरीका की मुआशी पाबंदियों को दहशतगर्दी करार दे दिया। ईरान से तिजारती ताल्लुकात मुनक़ता करने की हिमायत से मुताल्लिक़ अमरीकी अपील पर चीन का रद्द अमल सामने आ गया। तर्जुमान वज़ारत ख़ारजा लैन जियान का किसी गैर कानूनी और यकतरफा पाबंदी की हिमायत न करने का ऐलान। वाज़ेह किया कि अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की मंजूरी के अलावा भी इक़दाम कोई काबिल क़बूल नहीं। फ़रीक़ैन पर तनाज़े को सियासी और सिफारती हल करने की ज़रूरत पर जोर। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत हालिया मानसून बारिशों और सैलाब के नुकसान से मुताल्लिक़ इजलास। मुतासरा और जाँ बहक अफराद के ख़ानदानों समेत मुकम्मल तबाह और जुज़वी तौर पर तबाह घरों के मालिकान की माली मुआवनत की हिदायत। सैलाब से मुतासरा इलाक़ाजात में बिजली की तरसील के निज़ाम और सड़कों की जल्द बहाली की जाए। शहबाज शरीफ की गुफ्तगू। साइट एरिया कराची में कपड़े की फैक्ट्री में लगी आग पर काबू पा लिया गया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक कूलिंग का अमल जारी। आग बुझाने में 10 फायर टेंडर्स, 2 स्नॉर्कल्स और 3 बाउजर्स ने हिस्सा लिया।
اور انگلینڈ نے پاکستان کو پہلے ٹیسٹ میچ میں اننگز اور 103 رن سے شکست دے دی۔ لیڈز ٹیسٹ کے تیسرے روز انگلینڈ کی ٹیم پہلی اننگز میں 409 رنز بنا کر آؤٹ، پاکستان کی ٹیم دوسری اننگز میں صرف 135 رنز پر ڈھیر۔ انگلینڈ نے 3 میچز کی سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل کر لی۔ دوسرا ٹیسٹ لارڈز کے میدان پر 27 اگست کو ہوگا۔ بانی کی اسپتال منتقلی کے معاملے پر تحریک انصاف نے سپریم کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی۔ عدالت عظمیٰ سے 18 اگست کے حکم کی مبینہ خلاف ورزی پر کارروائی اور بانی کو فوری طور پر شفا انٹرنیشنل اسپتال منتقل کرنے کی استدعا۔ توہین عدالت کے مرتکب افراد کو شو کاز نوٹسز جاری کر کے ذاتی حاضری کا حکم دیا جائے اور انہیں قانون کے مطابق سزا دی جائے۔ درخواست کا متن: بانی پی ٹی آئی کو 20 اور 21 اگست کے درمیانی شب طبی معائنے اور علاج کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا۔ آنکھوں کے معائنے میں شفا اسپتال کے 2 ماہرین نے حصہ لیا۔ پیمز کے متعلقہ ماہرین نے دیگر طبی معائنہ کیا۔ پیمز کے ڈاکٹرز پر مشتمل میڈیکل بورڈ نے طبی فٹنس رپورٹ کو حتمی شکل دی۔ مریض کی رازداری اور سپریم کورٹ کی ہدایات کے پیش نظر طبی رپورٹ کانفیڈینشیل مندرجات ظاہر نہیں کیے گئے۔ پیمز اسپتال انتظامیہ نے بانی کے علاج سے متعلق اعلامیہ جاری کر دیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے ملائیشین ہم منصب سیف الدین سے اسلام آباد میں 1-on-1 ملاقات۔ دونوں ممالک کے وزرائے داخلہ کے درمیان وفود کی سطح پر مذاکرات۔ دونوں وزارت داخلہ میں جوائنٹ ورکنگ گروپ کا قیام کا فیصلہ۔ انسداد دہشت گردی، انسداد منشیات اور انسانی اسمگلنگ کے خلاف مشترکہ حکمت عملی کو مؤثر بنانے اور انٹیلیجنس شیئرنگ پر اتفاق۔ 2 طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کے عزم کا وعدہ۔ پاکستان کا اعلیٰ سطح کا وفد جلد ملائیشیا کا دورہ کرے گا۔ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں مزید اضافہ۔ پیٹرول ₹3.81، ہائی اسپیڈ ڈیزل ₹3.59 فی لیٹر مہنگا۔ پیٹرول کی نئی قیمت ₹341.69 اور ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت ₹368.29 مقرر۔ اطلاق 24 اگست تک ہوگا۔ ایران کے پاس پیسہ نہیں، بحریہ اور فضائیہ نہیں، وہ اپنے فوجیوں اور پولیس اہلکاروں کو تنخواہ ادا نہیں کر رہا۔ افراط زر 350% تک پہنچ چکا، صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا دعویٰ۔ جوائنٹ بیس اینڈریوز پر گفتگو میں کہا کہ ایران صحیح معاہدہ کرنے کے لیے تیار نہیں، لیکن اختلافات برقرار رکھنے کے باوجود معاہدہ کرنا چاہتا ہے۔ اب صرف دیکھیں گے کہ وہاں کیا ہوتا ہے۔ باور کرا ہے کہ امریکہ کو پورے خطے پر کنٹرول حاصل ہے، جس میں آبنائے ہرمز کے ساتھ ساتھ اس سے متصل زمینی علاقہ بھی شامل ہے۔ 14 سال پہلے ایران پر لگائی گئی تاریخ کی سب سے تباہ کن پابندیاں ناکام ہو گئیں۔ 8 سال پہلے زیادہ سے زیادہ دباؤ کی پالیسی میں دشمن کو شکست کا سامنا رہا۔ 5 ماہ پہلے غیر مشروط ہتھیار ڈالنے کی شرط بھی ناکام ہوئی۔ وزیر خارجہ عباس عراقچی کا 2 ٹوک پیغام۔ آج ایران پر معاشی سطح پر اب تک کا سب سے کاری وار کیا گیا اس اقدام کو بھی ناکام ہونا طے ہے۔ عباس عراقچی نے امریکہ کی معاشی پابندیوں کو دہشت گردی قرار دے دیا۔ ایران سے تجارتی تعلقات منقطع کرنے کی حمایت سے متعلق امریکی اپیل پر چین کا رد عمل سامنے آ گیا۔ ترجمان وزارت خارجہ لین جیون کا کسی غیر قانونی اور یک طرفہ پابندی کی حمایت نہ کرنے کا اعلان۔ واضح کیا کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی منظوری کے علاوہ بھی اقدام کوئی قابل قبول نہیں۔ فریقین پر تنازع کو سیاسی اور سفارتی حل کرنے کی ضرورت پر زور۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت حالیہ مانسون بارشوں اور سیلاب کے نقصانات سے متعلق اجلاس۔ متاثرہ اور جاں بحق افراد کے خاندانوں سمیت مکمل تباہ اور جزوی طور پر تباہ گھروں کے مالکان کی مالی معاونت کی ہدایت۔ سیلاب سے متاثرہ علاقہ جات میں بجلی کی ترسیل کے نظام اور سڑکوں کی جلد بحالی کی جائے۔ شہباز شریف کی گفتگو۔
سائٹ ایریا کراچی میں کپڑے کی فیکٹری میں لگی آگ پر قابو پا لیا گیا. ریسکیو حکام کے مطابق کولنگ کا عمل جاری. آگ بجھانے میں 10 فائر ٹینڈرز، 2 سنارکلز اور 3 باؤزرز نے حصہ لیا. اور انگلینڈ نے پاکستان کو پہلے ٹیسٹ میچ میں اننگز اور 103 رنز سے شکست دے دی. لیڈز ٹیسٹ کے تیسرے روز انگلینڈ کی ٹیم پہلی اننگز میں 409 رنز بنا کر آؤٹ. پاکستان کی ٹیم دوسری اننگز میں صرف 135 رنز پر ڈھیر. انگلینڈ نے 3 میچز کی سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل کر لی. دوسرا ٹیسٹ لارڈز کے میدان پر 27 اگست کو ہوگا.